अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन किराम, आज हमारा दर्स नंबर 8 है और गुज़श्ता हमारे जो 7 दर्स हैं वो अगर किसी दोस्त ने देखने हों तो हमारे अलमीज़ान यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर मौजूद हैं, वहाँ उनको देख लें। तो आज का जो हमारा दर्स नंबर 8 है वो हुरूफ़ मुरक्कबात के बारे में है। गुज़श्ता जो हमारा दर्स नंबर 7 था वो हमारा ज़बर के मुतालिक था। आज ज़बर की मश्क के मुतालिक है। हुरूफ़ मुरक्कबात, मश्क हुरूफ़ मुरक्कबात। हुरूफ़ मुरक्कबात मुरक्कब की जमा है। मुरक्कबात मुरक्कब की जमा है। मुरक्कब का माना होता है मिला हुआ होना, जुड़ा हुआ होना। तो यहाँ हम दो हरफ़ों को, तीन हरफ़ों को आपस में जोड़ करके आपस में उनको मिलाएंगे और मिलाकर पढ़ेंगे, तो इसलिए इसका नाम मुरक्कबात रखा है। इसमें एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है अल्फाज को जोड़ते हुए कि जो मोटे हरूफ हैं यानी हुरूफ़ मुस्तालिया, उनको पढ़ते हुए उनसे ना तो पहले वाला हर्फ जो उनसे पहले आया हुआ है और ना ही उनके बाद वाला हर्फ, उनको हमने मोटा होने से बचाना है। आम तौर पे उस पर गलती ये कर देते हैं कि मोटे हर्फ को पढ़ते हुए मोटे हर्फ से जो पहला हर्फ आया होता है या तो उसको मोटा कर देते हैं या मोटे हर्फ के बाद जो हर्फ आया हुआ है उसको मोटा कर देते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी गलती होती है जो आम तौर पे की जाती है। तो इससे हमने बचने की कोशिश करनी है। तो अभी हम शुरू करते हैं। हुरूफ़ मश्क, 2 हुरूफ। सबसे पहले ब ज़बर ब, ब ज़बर ब, क़ाफ़ ज़बर क़ा, क़ाफ़ ज़बर क़ा, बक़ा बक़ा। यानी जोड़ करने का जो तरीका है वो पहले एक लफ्ज़ को पढ़ना है, फिर उसके साथ दूसरे लफ्ज़ को पढ़ना है, फिर उन दोनों को आपस में मिला देना है। इसी तरह जब तीसरा हर्फ पढ़ें फिर उन तीनों को आपस में मिला देना है। ये मैं 2 दफ़ा मैंने इसलिए पढ़ा है ताकि समझने में आसानी हो। ये तो एक दफ़ा ही पढ़ते हैं। मीम ज़बर म, लाम ज़बर ल, मला मला मला, क़ाफ़ ज़बर क़ा, रा ज़बर रा, क़रा क़रा क़रा, नून ज़बर न, صاد ज़बर صا, नसा नसा। अमूमन जो मोटे हरफों पर होंठ गोल करने की गलती होती है वो यहाँ मिलाते वक्त भी ऐसे ही गलती करते हैं। यानी मोटा हर्फ पढ़ते हैं तो पढ़ते हुए होंठ गोल कर देते हैं। तो इस चीज़ को भी खातिर मलहूज़ रखना है और इस चीज़ से बचना है। अब ये सौत का लफ्ज़ आया हुआ है और सौत मोटा है और नून का लफ्ज़ उससे पहले आया हुआ है और नून की आवाज़ बारीक होती है। तो इनको जब आपस में मिलाएंगे तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि नून की आवाज़ मोटी ना हो, यानी यूँ ना हो जाए नौसौ। अब सौत की आवाज़ को मोटा करने के लिए नून की आवाज़ भी मोटी कर दी, नौसौ नौ कर दिए। हालांकि नून ज़बर न और नौ, इस चीज़ से बचना है। नून ज़बर न, साद ज़बर सा, नसा न सा न सा नसा। आइन ज़बर आ, फ़ा ज़बर
ف عف عف. یہ 5 مثالیں یہاں پہ لکھی ہیں. ان کی مثال قرآن پاک میں ہم مشق کے طور پہ پورے قرآن میں سے الفاظ کو ڈھونڈ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. جو بھی ہمیں اس طرح کے زبر والے 2 الفاظ ملتے ہیں ہم ان کے مشق کر سکتے ہیں، ان کو دیکھ سکتے ہیں. اب اسی طرح 3 حروف کے مشق، 3 حروف یعنی 3 حروف والے الفاظ ان کے مشق کرتے ہیں. میم زبر م، کاف زبر ک، مک، ثا زبر ث، مکث مکث. 3 حرف ہوں یا 4 حرف ہوں، جب ان کو آپس میں ہم جوڑیں گے تو ہر ایک لفظ پڑھنے کے ساتھ دوبارہ پیچھے سے پڑھیں گے. یعنی ایک لفظ ہم نے پڑھ لیا، اس کے ساتھ جب ہم نے دوسرا پڑھا تو ان دونوں کو آپس میں ملا دینا ہے. پھر اس کے بعد جب تیسرا لفظ پڑھیں گے تو پھر تینوں کو آپس میں ملا دینا ہے. اگر 4 حرف آ گئے ہیں تو چوتھا حرف جب پڑھیں گے تو پھر دوبارہ چاروں کو آپس میں ملا دیں گے. یہ جب بھی ہم کسی لفظ کا بھی جوڑ کریں تو جب بھی ہم اگلا نیا لفظ پڑھیں گے تو پیچھے سے ہم دوبارہ لفظوں کو آپس میں جوڑیں گے، آپس میں ملا دیں گے. ح زبر ح، سین زبر س، حس حس، دال زبر د، حسد حسد. سین زبر س، جیم زبر ج، سج سج، دال زبر د، سجد سجد سجد. اسی طریقے سے الفاظ کو آپس میں جوڑتے چلے جانا ہے. خا زبر خا، تا زبر ت، خط. اب یہ خا حروف مستعلیہ ہے یعنی موٹا حرف ہے، آواز اس کی موٹی ہوتی ہے، اور آگے تا کی آواز باریک ہوتی ہے. تو جب بھی موٹے حرف کے بعد باریک حرف آ جائے تو اس چیز کا پورا خیال رکھنا ہے کہ موٹے حرف کے ساتھ ساتھ باریک لفظ، باریک حرف موٹا نہ ہو، اس کی آواز کو ہم نے باریک ہی رکھنا ہے. جیسے دیکھیں خ، ت زبر ت، خط خط. اس کو جب موٹا کر دیتے پھر اس کی آواز یوں بن جاتی خط تو، اس طرح آواز موٹی ہو جاتی. تو اس چیز سے بچنا ہے. خط خط، میم زبر م، ختم ختم. با زبر ب، لام زبر ل، بل. غين زبر غ، بلغ بلغ. خا زبر خا، را زبر را، خرا. جيم زبر ج، خرج خرج. سين زبر س، را زبر را، سرا سرا. قاف زبر قا، سرق. فا زبر ف، طا زبر طا، فطا. را زبر را، فطر فطر
فطر کاف زبر ک سین زبر س کس با زبر ب کسب کسب شین زبر ش را زبر را شر ح زبر ح شرح شرح. اب را کی آواز کیونکہ را کے اوپر زبر ہو تو را کی آواز موٹی کی جاتی ہے، تو را سے پہلے بھی باریک آواز والا لفظ ہے اور را کے بعد بھی باریک آواز والا لفظ ہے، تو ان دونوں کو باریک رکھنا اور بیچ میں را کی آواز کو موٹا کرنا، ان چیزوں کا ہم نے بہت زیادہ خیال کرنا ہوتا ہے ملاتے وقت، کہ بھی باریک حرف کے بعد موٹا حرف ہے تو موٹے حرف کی وجہ سے باریک حرف کو موٹا کبھی بھی نہیں کرنا، اور اسی طرح بعد والے حرف کو بھی کبھی بھی موٹا نہیں کرنا. دیکھیں ش را ح شرح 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 با زبر با عین زبر ع باع ثا زبر ث بعث بعث بعث. تو اس طریقے سے ہم نے ان الفاظ کی مشق کرنی ہے، الفاظ کو آپس میں جوڑنا ہے. جب الفاظ کو آپس میں ہم جوڑتے ہیں گویا کہ ہمارے پورے قرآن کے الفاظ جن کے اوپر زبر لگی ہوئی ہے وہ الحمدللہ ہماری بالکل ٹھیک ہو جائے گی، کیونکہ ہمیں ایک تو جوڑنے کا طریقہ آ گیا ہے اور لفظ کو پڑھنے کا طریقہ آ گیا ہے، زبر کی مقدار ہمیں معلوم ہو گئی ہے اور پھر ان کو آپس میں جوڑنا کیسے تھا یہ بھی معلوم ہو گیا ہے. تو اب ہمیں جب بھی ہم قرآن پاک کی 2 لائنیں دیکھتے ہیں، ایک صفحہ دیکھتے ہیں، جتنا بھی ہمیں موقع ملتا ہے 10 لائنیں ہیں 5 لائنیں ہیں، تو ہم نے اس میں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ زبر کی آواز کو میں صحیح نکال رہا ہوں یا غلط نکال رہا ہوں. اس چیز کو جب ہم سامنے رکھ کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہمارے پورے قرآن کے اس طرح الفاظ جو زبر والے ہوں گے بالکل ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ اگلا جو ہمارا درس ہوگا وہ درس ہوگا زیر کے متعلق، تو انشاءاللہ اس میں ہم زیر کا سبق پڑھیں گے. تو اس کی آپ مشق کریں بھرپور طریقے سے، کوشش کریں کہ بھی جتنا ٹائم آپ دے سکتے ہیں اس کو دیں، تاکہ جتنا مشق کریں گے اتنا آپ کی الفاظ زبان کے اوپر الفاظ یہ جاری ہو سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.